बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो लोग साल में एक बार शहर से बाहर निकलकर ईद यानी कौमी जश्न मनाया करते थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके वालिद ने इस जश्न में शामिल होने की दावत दी तो आपने फरमाया मैं बीमार हूँ, जिसे अल्लाह ताला ने यूँ बयान फरमाया। तब उन्होंने सितारों की तरफ एक नज़र की और कहा मैं तो बीमार हूँ। आपने कलाम में तौरिया किया ताकि आप बुतों को पाश पाश करके उनके मज़हब की गलती ज़ाहिर कर सके और सच्चे दीन की हक़ानियत वाज़े कर सके। जब वो लोग ईद मनाने चले गए, आप शहर में अकेले रह गए तो आप जल्दी से लोगों की नज़रों से बचकर बुतों के पास पहुँच गए। देखा कि वो बड़े शानदार माहौल में हैं और लोगों ने अपने ख्याल में उनकी खुशनुदी हासिल करने के लिए उनके आगे तरह तरह के खाने रखे हुए हैं। तो उनका मजाक उड़ाते हुए फरमाया, तुम खाते क्यों नहीं? तुम्हें क्या हुआ है? तुम बोलते क्यों नहीं? फिर उनकी तरफ मुड़कर दाएं हाथ से एक एक ज़रब लगाते गए, क्योंकि दायां हाथ ज़्यादा कवी, शदीद, तेज़ और गालिब होता है। आपके हाथ में एक बसोला, लोहे का भारी हथियार जिससे बढ़ई लकड़ी काटते और तराशते हैं था, वही मार मार कर उन्हें तोड़ फोड़ दिया जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया, यानी उन्हें तोड़कर टुकड़े टुकड़े कर दिया। सिवाय बड़े बुत के सबको तोड़ दिया, शायद वो उसकी तरफ रुजू करें। कहते हैं आप अलैहिस्सलाम ने बसोला बड़े बुत के हाथ में दे दिया ताकि ये तासुर मिले कि उसे अपने साथ छोटे बुतों की भी इबादत होते देखकर गुस्सा आ गया, इसलिए उसने उन्हें तोड़ फोड़ कर रख दिया। जब लोग जश्न से फारिग होकर वापस आए और अपने माबूदों की दुर्गत बनी हुई देखी, तब उन्होंने कहा हमारे माबूदों के साथ ये क्या मामला किसने किया है? अगर उन लोगों को अक्ल होती तो उनके माबूदों के साथ जो कुछ हो गया था उससे उन्हें हक़ की दलील समझ में आ जाती। यानी अगर ये बुत मबूद होते तो किसी भी बद अंदेश के ख़िलाफ़ अपना दिफा करते, लेकिन अपनी जहालत, हमाकत, ज़लालत और बेवकूफ़ी की बिना पर उन्होंने कहा हमारे मबूदों के साथ ये मामला किसने किया? कुछ लोगों ने कहा हमने एक जवान को उनका ज़िक्र करते हुए सुना है, उसको इब्राहीम कहते हैं, यानी वो उसके ऐब बयान करता है, उसकी तहक़ीर और ज़लील करता है, उसी ने पीछे रहकर इन्हें तोड़ा है। हज़रत इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं उनका ज़िक्र करता था, इससे मुराद इब्राहीम का ये फरमान है, और अल्लाह की कसम जब तुम पीठ फेर कर चले जाओगे तो मैं तुम्हारे बुतों के साथ एक चाल चलूँगा। अल अंबिया, सूरतुल अंबिया। वो बोले कि उसे लोगों के सामने लाओ ताकि वो गवाह रहें, यानी उसे बड़े इज्तिमा में लोगों के सामने हाजिर करो ताकि वो सब लोग उसकी बातें सुने और उसे मिलने वाली सज़ा देखें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बुतों को तोड़ने से असल मकसूद ही ये था कि सब लोग जमा हो जाएं ताकि तमाम बुत परस्तों के सामने उनका अक़ीदा गलत होने की दलील पेश की जाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी इसी मकसद के लिए फ़िरौन से कहा था, ज़ीनत और जश्न के दिन का वादा है और ये कि लोग दिन चढ़े ही जमा हो जाएं। सूरतुत त्वाहा। जब सब लोग जमा हुए और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी मजमा आम में ले आए तो उन्होंने बात शुरू की और कहा, ए इब्राहीम, हमारे बुतों के साथ ये काम भला तुमने किया है? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, नहीं, बल्कि ये उनके उस बड़े बुत ने किया होगा। अगर ये बोलते हैं तो इनसे पूछ लो। सूरतुल अंबिया। इसका मतलब ये भी बयान किया गया है कि उसने मुझे इनके तोड़ने पर आमादा किया। इस कलाम में तारीज़ थी। असल में इब्राहीम अलैहिस्सलाम लोगों की तवज्जो उसी हकीकत की तरफ मबजूल करवाना चाहते थे कि इनकी मबूद तो बोलने से भी कासिर हैं, इसलिए इन्हें तस्लीम कर लेना चाहिए कि ये महज आम पत्थरों जैसे पत्थर ही हैं और कुछ नहीं। उन्होंने अपने दिल में गौर किया तो आपस में कहने लगे, बेशक तुम ही बेइंसाफ़ हो, यानी वो अपने आप को मलामत करने लगे। उन्होंने कहा, तुमने खुद ही
خود ہی یہ غلطی کی کہ ان کے پاس کوئی چوکیدار یا محافظ نہ چھوڑا۔ تب انہوں نے سر جھکا لیے۔ قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یعنی وہ حیرت زدہ رہ گئے کہ کیا جواب دیں، اور انہوں نے شرم سے سر جھکا لیے اور بولے، تم جانتے تو ہو کہ یہ بولتے نہیں، یعنی ابراہیم علیہ السلام آپ کو معلوم ہے کہ یہ مجسمے باتیں نہیں کرتے، پھر آپ ہمیں کیوں کہتے ہیں کہ ان سے پوچھ لو؟ تب حضرت خلیل علیہ السلام نے فرمایا، پھر تم اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیزوں کو کیوں پوچھتے ہو جو تمہیں نہ کچھ فائدہ دے سکے نہ نقصان پہنچا سکے؟ تف ہے تم پر، اور جن کو تم اللہ کے سوا پوچھتے ہو ان پر بھی، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ الانبیاء۔ دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تو وہ لوگ ان کے پاس دوڑتے ہوئے آئے۔ مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یعنی وہ تیزی سے آپ کی طرف گر پڑے۔ آپ نے فرمایا، تم ایسی چیزوں کو پوجتے ہو جن کو خود تراشتے ہو، یعنی تم ان بتوں کی پوجا کرتے ہو جنہیں تم خود لکڑی اور پتھر سے تراش کر اپنی مرضی کے مطابق ان کی شکل بناتے ہو، حالانکہ تم کو اور جو تم بناتے ہو اس کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں قرار دے کر اس طرح بھی ترجمہ کیا جا سکتا ہے کہ اللہ نے تمہیں تمہارے اعمال کو پیدا کیا، کہ معنی اس میں موصول قرار دے کر اس طرح بھی ترجمہ کیا جا سکتا ہے کہ اللہ نے تمہیں بھی پیدا کیا اور جو تم کچھ بناتے ہو یعنی اصنام، انہیں بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا۔ دونوں صورتوں میں یہی مفہوم حاصل ہوتا ہے کہ تم بھی مخلوق ہو اور یہ بت بھی مخلوق ہیں، پھر ایک مخلوق دوسری مخلوق کی عبادت کیوں کرے؟ اگر تمہارا انہیں پوجنا درست ہے تو یہ بھی درست ہونا چاہیے کہ وہ تمہیں پوجیں، کیونکہ مخلوق ہونے کے لحاظ سے دونوں برابر ہیں، لہٰذا یہ دونوں باتیں برابر غلط ہیں۔ عبادت صرف اسی خالق کی واجب ہے جس کا کوئی شریک نہیں۔ قوم نے لاجواب ہونے پر وہی رویہ اپنایا جو ہر سرکش اور متکبر شکست کھانے پر اپناتا ہے، لہٰذا مشرک قوم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نشان عبرت بنانے کا پروگرام بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی بری چال کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، وہ کہنے لگے کہ اس کے لیے ایک عمارت بناؤ، پھر اس کو آگ کے ڈھیر میں ڈال دو۔ غرض انہوں نے اس کے ساتھ ایک چال چلنی چاہی اور ہم نے انہیں ہی زیر کر دیا۔ جب وہ لوگ بحث و مباحثہ کے میدان میں شکست کھا گئے اور ان کے پاس کوئی دلیل باقی نہ رہی، نہ شبہ جسے دلیل کا رنگ دے کر پیش کیا جا سکے، تو انہوں نے حماقت اور سرکشی پر مبنی اپنے مذہب کی تائید کے لیے قوت اور اقتدار کو استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی خاص تدبیر سے دین حق کو غالب کر کے اپنی برہان کو پختہ ثابت کر دیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، تب وہ کہنے لگے کہ اگر تمہیں اس سے اپنے معبود کا انتقام لینا اور کچھ کرنا ہے تو اس کو جلا دو اور اپنے معبودوں کی مدد کرو۔ ہم نے حکم دیا، اے آگ سرد ہو جا، اور ابراہیم علیہ السلام پر موجب سلامتی بن جا۔ ان لوگوں نے تو ان ابراہیم کا برا چاہا تھا، لیکن ہم نے انہی کو نقصان میں ڈال دیا۔ واقعہ یوں ہوا کہ انہوں نے ہر ممکن جگہ سے ایندھن جمع کرنا شروع کر دیا اور ایک مدت تک اکٹھا کرتے رہے۔ نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ اگر کوئی عورت بیمار ہوتی تو یہی نظر مانتی کہ اگر مجھے شفا ہو گئی تو ابراہیم کو نظر آتش کرنے کے لیے اتنا ایندھن دوں گی۔ پھر انہوں نے ایک وسیع ہموار جگہ میں وہ تمام ایندھن رکھ کر اسے آگ لگا دی۔ آگ روشن ہوئی، بھڑکی اور اس کے شعلے بلند ہوئے۔ اس سے اتنی بڑی بڑی چنگاریاں اڑنے لگیں جو اس سے پہلے کبھی کسی نے نہیں دیکھی تھی۔ تب انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک منجنیق میں رکھا جو حیزن نام کے ایک کروی آدمی نے بنائی تھی۔ یہ آلہ سب سے پہلے اس شخص نے بنایا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے زمین میں دھنسا دیا اور وہ قیامت تک دھنستا چلا جائے گا۔ پھر لوگوں نے آپ کو پکڑ کر باندھ دیا اور مشکیں کس دیں۔ اس وقت آپ یہ فرما رہے تھے، لا الہ الا انت سبحانک رب العالمین لک الحمد ولک الملک لا شریک لک۔ اے اللہ، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، جہانوں کے مالک، تیری ہی تعریف ہے، تیری ہی بادشاہی ہے اور تیرا کوئی شریک نہیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہاتھ پاؤں باندھ کر
منجنیق میں رکھا گیا اور اس کے ذریعے سے آگ میں پھینکا گیا تو آپ فرما رہے تھے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ اچھا کارساز ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ یہ بات ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت فرمائی تھی جب انہیں آگ میں پھینکا گیا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمائی جب آپ کو بتایا گیا۔ کفار نے تمہارے مقابلے کے لیے لشکر کثیر جمع کیا، سو ان سے ڈرو، تو ان کا ایمان اور زیادہ ہو گیا اور کہنے لگے ہم کو اللہ کافی ہے اور وہ بہت اچھا کارساز ہے۔ پھر وہ اللہ کی نعمتوں اور اس کے فضل کے ساتھ خوش و خرم واپس آئے، ان کو کسی طرح کا ضرر نہ پہنچا۔ آل عمران۔ بعض علماء نے ذکر کیا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام ہوا میں تھے تو جبرائیل علیہ السلام ظاہر ہوئے اور فرمایا ابراہیم آپ کی کوئی حاجت